السلام علیکم ورحمت اللہ. آپ کا سوال ہے, شادی کی پہلی رات کیا دعا پڑھنی ہے؟ شادی کی پہلی رات ہو یا آپ نے کوئی سواری خریدی ہے, اپنی دلہن کے بال پیار محبت سے اپنے ہاتھ میں لے کر, پیشانی کے بال, یہ دعا پڑھیے, اللہم انی اسألوک خیرہا و خیر ما جبلتہا علیہ و اعوذ بک من شرہا و شر ما جبلتہا علیہ. اے اللہ, میں سوال کرتا ہوں تجھ سے اس کی بھلائی کا اور اس چیز کی بھلائی کا جس پر تو نے اس کو پیدا کیا, اور میں تیری پناہ میں آتا ہوں اس کے شر سے اور اس چیز کے شر سے جس پر تو نے اسے پیدا کیا. ابو داؤد حدیث نمبر 2160, ابن ماجہ حدیث نمبر 2252. اسی طرح جب بھی ہم بستری کرنے لگیں, آگے زندگی بھر میں جب بھی ہم بستری کرنے لگیں تو پھر یہ دعا پڑھیں, بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا. اللہ تعالیٰ کے نام کے ساتھ, اے اللہ ہمیں شیطان مردود سے بچا اور جو اولاد دے اسے بھی شیطان سے بچا. صحیح بخاری حدیث نمبر 6388.